पहली मोहब्बत बारिश के पहले कतरे की मानिंद होती है। मासूम मगर निडर और बहादुर। ये दिल की धरती को नरम करके इतना जरखेज कर देती है कि फिर इस पर जो फूल पौधे उगते हैं वो सब मोहब्बत की बात से महकते हैं। इसीलिए पहली मोहब्बत जिसको मिले वो इसकी कदर करे, और जिसको ना मिले वो इसको पाने की दुआ करे। आशी ने एक जस्ट के आलम में पढ़ते हुए मोबाइल से नजरें हटाईं। वो तीनों दम साधे इसे सुन रही थी। वाह, कितने खूबसूरत जुमले हैं! क्या खूब लिखा है! किसी ने रानियां बड़बड़ाई। ये तो नसर में शायरी है, और कितनी सहर अंगेज है। सारा भी खोए खोए अंदाज में बोली। लिखा है कि पहली मोहब्बत जिसको मिले वो इसकी कदर करे। अब ना जाने किस खुश नसीब को मिलती होगी ये पहली मोहब्बत। वानिया ने हसरत से कहा। और नहीं तो क्या, हमें तो इसका मौका ही नहीं मिला। अभी इंटर किया तो अम्मा ने पकड़कर अपने भांजे के साथ निकाह पढ़वा दिया। अब पहली समझो या आखिरी, यही तुम्हारी मोहब्बत है? रानिया ने किसी फिल्मी हीरोइन की तरह शर्माते हुए दुपट्टे का पल्लू उंगली पर मरोड़ते हुए कहा। तो इन तीनों का बेसाख्ता कहकहा निकल गया, और माहौल पर छाए कफासत कम हो गई। और नहीं तो क्या, मुझे देख लो। जिंदगी की 24 बहारें देख चुकी हूँ, मगर अभी तक वो बौंगा मुझे ढूंढ ही नहीं पाया जिससे मुझे पहली मोहब्बत होगी। वानिया ने भी मायूसी से सर हिलाया तो महफिल मजीद कश्ते ज़ाफ़रान बन गई। मगर मैं अभी पुरुमीद हूँ, तलाश जारी है। सारा ने चारों एतराफ यूं नजरें घुमाई जैसे पहली मोहब्बत इसी कमरे के किसी कोने खुदरे में छुपी बैठी हो। सबकी हंसी छूट गई। अरे आशी, तुम भी तो मुंह से कुछ फूटो। अचानक रानिया का ध्यान आशी की तरफ गया, जो बदस्तूर मोबाइल हाथ में थामे जेरे लब मुस्कुरा रही थी। इसके लबों पर बड़ी पुरस्कार सी मुस्कुराहट थी। इस वक्त वो तीनों कहाँ जानती थी कि इन चारों में से एक वही तो थी जो पहली मोहब्बत का जायका चख चुकी थी। मगर अभी इसने ये बात तो खुद से भी छुपाई थी, इनसे कैसे कह देती। इसीलिए रानिया के टोकने पर भी सर झटक कर मुस्कुराती ही रही। यूं तो वो तीनों कंबाइंड स्टडी के लिए सारा के घर जमा हुई थी, मगर कंबाइंड स्टडी भी ऑनलाइन हो रही थी। और ऑनलाइन की तो यही मुश्किल होती है कि गलती से कहीं और क्लिक हो जाए तो कुछ और भी खुल जाता है। अभी भी वो जोरों शोर से शेक्सपियर की तसनीफी सलाहियतों पर मुकाला गूगल पर सर्च कर रही थी कि आशी की अचानक उंगली कहीं टच हुई, और पहली मोहब्बत के उन्वान से एक नामालूम पेज खुल गया। और वो सब शेक्सपियर और इसकी तसनीफी सलाहियतों को भूल भाल कर पहली मोहब्बत की तशरीह में खो गई। अब बातों का रुख मुतवक्का मंगनियों और शादियों वगैरह की जानिब हो गया था। इतने में सारा का भतीजा भागता हुआ आया। आशी खाला, आपको बाहर मुबीन भाई लेने आए हैं। वो जी भर कर बदमजा हुई। इसका अभी कुछ देर मजीद रुकने का इरादा था, मगर अम्मा को घर में चैन कहाँ था। वो चादर ओढ़ कर इन सबको खुदा हाफिज कहकर बाहर आई तो सामने सर झुकाए मुबीन खड़ा था। वो अंदर ही अंदर किलस कर रह गई। मोहतरमा का हुलिया ही काबिले दीद था। हल्के गुलाबी रंग के शलवार कमीज के साथ वॉशेबल जूते पहन रखे थे। बालों के ऐन सर के दरमियान से मांग निकली हुई थी, और इन्हें खूब जमा जमा कर कंघी कर रखी थी। मैं खुद ही आ जाती, इसने तेज लहजे में कहा, और जल्दी से कदम आगे बढ़ा दिए। अब थी तो ये बदतमीजी, मगर वो चुपचाप इसके पीछे चलने लगा। यूं ही घर का दरवाजा नजर आया तो वो जरा सा रुक कर बोला, चच्ची जान से कहिएगा कि मेरे लिए दोपहर का खाना ना बनाए। मैं चचा जान के पास दुकान पर जा रहा हूँ।
वो पूरी बात सुने बगैर अंदर घुस गई। सामने अम्मा कैरियां काट रही थी। ओहो अम्मा, आप रोज इस अजूबे को भेज देती हैं। ये तीसरी गली में तो घर है सारा का। मैं खुद ही आ जाया करूंगी। अव्वल जलूले से ऊल जलूल से हुलिये में आ जाता है उठकर। अब अगर इनमें से कोई बाहर झांकने तो क्या सोचे। इसने सारी भड़ास अम्मा पर निकाली। खामोश हो जाओ, पटर पटर बोले जा रही हो। आजकल हालात हैं अकेले आने जाने के। इतने स्ट्रीट क्राइम हो रहे हैं। और हाँ, बेचारे के हुलिये को क्या हुआ? अच्छा भला साफ सुथरा तो रहता है। हाँ, आजकल के लड़कों की तरह बेहुदा फैशन नहीं करता। साफ सुथरा तो रहता है, मगर रोज गुलाबी रंग का जोड़ा पहनना जरूरी है क्या? आप इसे कम से कम किसी और रंग के चार जोड़े ही सिलवा दें। अभी बकरा ईद पर तो सिलवा कर दिए थे। बच्चा इतना सीधा है कि एक ही रंग के थान से चार सूट कटवा लाया। खैर, मर्दों के कपड़ों के रंग कौन देखता है। तो छोड़ ये बातें। मैं मुरब्बा बना रही हूँ। चीनी से चाशनी तैयार करके दो। चीनी की चाशनी मुझसे कहाँ ठीक बनेगी, वो बेजारी से बोली। मैं सिखाती हूँ, तू चल किचन में। खानादारी के ढंग भी सीखने जरूरी हैं। अम्मा आज कोई रियायत देने के मूड में हरगिज नहीं थी। अगली शाम वो फिर सारा के घर जाने के लिए तैयार हो रही थी जब अम्मा ने मना कर दिया। आज रहने दो, मासी रशीदा का अभी फोन आया है। तुम्हारे रिश्ते के लिए कुछ मेहमान ला रही हैं। उफ अम्मा, मैं तंग आ चुकी हूँ इस रिश्ता पीरियड से। इसमें तंग आने वाली क्या बात है? लड़कियों के रिश्ते आते जाते रहते हैं। चलो शाबाश, ड्राइंग रूम साफ करके तैयार हो जाओ। बादल नखास्ता इसने सफाई की, तैयार होने के लिए कमरे में आई। अलमारी खोली तो फकत दो जोड़े इस्त्री शुदा लटक रहे थे। एक तो काला था, जिसकी कमीज बहुत छोटी थी। वो तो अम्मा पहनने ना देती। इसने दूसरा वाला निकाला और गुसलखाने में घुस गई। तैयार होकर किचन में बर्तन वगैरह सेट कर रही थी तो मुबीन बेकरी से सामान लिए चला आया। सामान लेते हुए इसने सरसरी सा देखा। वो गुलाबी जोड़ा ही पहने हुए था। फिर इसने खुद को देखा। इत्तेफाक से इसने भी कढ़ाई वाला गहरा गुलाबी कुर्ता ही जेब तन कर रखा था। इस मैचिंग पर वो दिल ही दिल में फकत मुस्कुरा कर रह गई। मुकर्ररा वक्त से कुछ पहले ही मेहमान तशरीफ ले आए। फकत दो मियाँ बीवी ही थे। मासी रशीदा ने बता रखा था कि खातून किसी स्कूल में हेड मिस्ट्रेस के ओहदे पर फाइज हैं। इस वक्त ही वो तीखी नजरों से एतराफ का जायजा लेते हुए अच्छी खासी तेज तर्रार दिख रही थी, जबकि शौहर बेचारा झेपे झेपे से इनके पहलू में दुबके बैठे थे। वो शरबत लिए अंदर दाखिल हुई और धीरे से सलाम करके सोफे पर टिक गई। बेटा, आपका नाम और तालीम। इंटरव्यू का आगाज हुआ। खातून की नजरें आर पार देखती हुई महसूस हो रही थी। जी, अर्शिया सलीम, मैं एमए इंग्लिश कर रही हूँ। इसने भी बिला झिझके एतमाद से जवाब दिया। आखिर इतनी तो प्रैक्टिस हो ही चुकी थी। क्या शादी के बाद जॉब का इरादा है? खातून की आंखें चमकी। हरगिज नहीं आंटी। इसने इनके अरमानों पर पानी फेरा। मुझे घर में रहना ही पसंद है। मगर क्यों? आजकल के हालात में शौहर की एक नौकरी से क्या बनता है? वो अपनी बात पर जोर देकर बोली। हाँ तो वो दो नौकरियां कर ले, फिर औरत की तालीम का फायदा। खातून अपनी बात पर बाजिद थी। तालीम बच्चों की तरबियत में काम आ जाएगी। वो भी हार मानने पर तैयार नहीं थी। अम्मा मुंह खोले दोनों की बातों बल्कि एक तरह की बहस सुन रही थी।
ایسے موقع پر وہ ان کی طرف دیکھنے سے احتجاج ہی برتتی تھی۔ آخر عورت کے نوکری کرنے میں کیا حرج ہے؟ خاتون ضد ہو چکی تھی، اس سے گھر ڈسٹرب ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا، میں نے ساری عمر نوکری کی ہے اور ساتھ ساتھ اپنے اہل خانہ کو بھی خوب خیال رکھا ہے۔ آئی، یہ تو آپ خود کہہ رہی ہیں، اصل صورتحال تو آپ کے اہل خانہ ہی بتا سکتے ہیں کہ آپ گھر کیسے چلا رہی ہیں۔ اب دیکھیں نا کہ آپ خود تو نیا سوٹ پہن کر خوب نک سک سے تیار ہیں، مگر انکل بیچارے ملکجے سے پرانے کپڑے پہنے ہوئے ہیں۔ اب کے خاتون کا ضبط جواب دے گیا۔ وہ اماں کو خوب باتیں سنا کر میاں کے ہمراہ پاؤں پٹکتی چلی گئیں۔ پھر اماں کے ہاتھوں اس کی خوب ترگت بنی، مگر وہ ڈھیٹ بنی مسکراتی رہی۔ مبین بیچارہ اندر داخل ہوا تو سامنے میز پر کھانے پینے کے سامان کا جو کا تو پڑا دیکھ کر حیرت سے کبھی اماں کے لال ببو کا چہرے کو دیکھتا اور کبھی مجرم بنی عارشی کے، جو قطعی شرمندہ نظر نہیں آ رہی تھی۔ رات کو وہ فارغ ہو کر کمرے میں آئی تو اس کے موبائل کی اسکرین روشن تھی، سارا ان باکس سے بھرا پڑا تھا۔ وہ بیٹھ کے کراؤن سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی اور ایک ایک میسج پڑھنے لگی۔ مزاحم الفاظ اور نہایت شائستہ انداز، نہ کوئی بے باک جملہ، نہ کوئی عامیہ بات، لفظ لفظ محبت سے پرویا ہوا، مگر نہ کوئی چھچورا پن اور نہ ہی چاند ستارے توڑ لانے کے وعدے۔ یہی وہ انداز محبت کی انفرادیت جس نے عاشی کو سلطان کا گرویدہ بنا دیا تھا۔ سلطان کو وہ اماں کی ایک دیرینہ دوست کی شادی پر ملی تھی۔ شادی پر تو وہ جانا ہی نہیں چاہ رہی تھی، مگر اماں زبردستی لے گئیں۔ پہلے فنکشن مہندی کا تھا اور اس کا خیال تھا کہ یہ فنکشن تو سکی سہیلیوں کے ساتھ ہی انجوائے کیا جاتا ہے، اس کی تو کوئی جان پہچان ہی نہیں ہے۔ مگر اماں نے ایک نہ سنی۔ وہ سفید غرارہ سوٹ پر پیلا دوپٹہ اوڑھے بولائی بولائی پھر رہی تھی۔ تمام عورتیں اور لڑکیاں پیلے اور ہرے رنگ کے لباس زیب تن کیے تھی، مگر وہ سلک کے سفید غرارہ سوٹ میں بہت منفرد لگ رہی تھی۔ ایک قطار میں مہندی کے تال سجے تھے، وہ پاس سے گزر رہی تھی جب پیچھے سے کسی نے پکارا، سنیے محترمہ۔ اس نے پلٹ کر دیکھا۔ آف وائٹ کرتا شلوار میں ایک خوبرو سا لڑکا کھڑا تھا۔ اس نے ہراساں ہو کر ادھر ادھر دیکھا۔ اماں بھی نہ جانے کہاں مصروف تھی۔ محترمہ، آپ کے دوپٹے نے آنکھ پکڑ لی ہے۔ اس نے پلو اس کی آنکھوں کے سامنے لہرایا جو شعلے کی زد میں تھا۔ زمین پر پڑے کسی تھال میں جلتی موم بتی نے دوپٹے کے کونے کو پکڑ لیا تھا۔ اس لڑکے نے نہایت احتیاط سے پلو کو چپکی سے پکڑا اور پھر دوسرے ہاتھ سے نکال دیا۔ آنکھ بجھ گئی۔ اس نے وحشت زدہ ہو کر پلو اس کے ہاتھ سے چھڑوایا اور دور بھاگ گئی۔ پھر سارے فنکشن میں وہ دو کالی آنکھیں اس کا سکھ چین برباد کرتی رہیں۔ گھر آ کر بھی اس کا دل عجیب سا شور کرتا رہا۔ پھر اماں حیران رہ گئی جب وہ ولیمے پر بلا چو چرے جانے کے لیے مان گئی۔ ذرا سادگی سے تیار ہونا، اماں نے نصیحت کی۔ اس نے آسمانی کلر کی میکسی کے ساتھ برائے نام میک اپ کیا، کانوں میں سلور آویز اس کے چہرے کی آرائش کو چار چاند لگا رہے تھے۔ وہ ایک کونے میں کھڑی کولڈ ڈرنک کے چھوٹے چھوٹے سپ لے رہی تھی جب اسے وہی نظر آیا۔ بلیک ٹو پیس میں آج وہ پہلے دن سے زیادہ شاندار اور سپر دکھ رہا تھا۔ اس نے موبائل سامنے صوفے پر بیٹھی ایک آنٹی کو تھمایا۔ اس وقت اس کی نظریں اس سے ملی۔ اس نے جھٹ نظریں جھکا لی۔ وہ اس کی ادا پر
دھیرے سے مسکرایا اور پھر پلٹ گیا۔ جب دولہا دلہن کو سلامی کے لیے اسٹیج پر بٹھایا گیا تو ادھر بہت رش پڑ گیا۔ لوگ سلامی دینے اور تصویریں بنوانے کے لیے دولہا دلہن کے گرد جمع تھے۔ اماں یوں ہجوم میں جانے سے گھبراتی تھی جب کیونکہ ان کو سانس کا مسئلہ تھا۔ انہوں نے اس سے کہا کہ جب رش کم ہو تو وہ لفافہ دولہا کی والدہ کو پہنچا دے۔ جب بھیڑ کچھ کم ہوئی تو وہ جھجکتے ہوئے آگے بڑھی۔ اسی وقت وہ لڑکا بھی اپنی والدہ کا لفافہ پکڑا رہا تھا۔ اس نے جلدی سے لفافہ دولہے کی والدہ کو تھمایا اور پھر ادھر ادھر دیکھے بنا تیزی سے نیچے اتر آئے۔ پھر سارا وقت اسے یوں لگا جیسے وہ آنکھیں اس کا تعاقب کر رہی ہیں۔ گھر آ کر بھی وہ کئی دن تک کھوئی کھوئی رہی، کبھی خود کو ڈانٹتی ڈپٹتی اور کبھی چپکے چپکے مسکراتی۔ نہ جانے وہ کون تھا، اب دوبارہ کبھی ملے گا بھی یا نہیں۔ شاید زندگی کے کسی موڑ پر سامنا ہو تو وہ پہچانے بھی گا۔ بھلا 2 سیکنڈ کی ایک آدھی ملاقات کو کون یاد رکھتا ہے؟ لڑکیاں تو پاگل ہوتی ہیں، ذرا سی ستائشی نظر پر خوابوں کے بڑے بڑے محل بنا لیتی ہیں۔ وہ بھی تو ایک عام سی لڑکی تھی، خواب و خیالوں میں رہنے والی، مگر خواب بھی کبھی کبھی حقیقت بن بن کر مہربان ہو ہی جاتے ہیں۔ اس دن دوپہر کو وہ گھر پر اکیلی تھی۔ اماں شاید پڑوس میں گئی تھی۔ گیٹ پر بیل ہوئی۔ اس نے جھانکا تو باہر کورئیر والا کھڑا تھا۔ اس نے ہیلمٹ پہن رکھا تھا۔ وہ ایک لفافہ اس کی جانب بڑھا کر تیزی سے موٹر سائیکل اڑاتا ہوا نکل گیا۔ ایڈریس تو اس کے گھر کا ہی لکھا تھا۔ وہ لفافے کو الٹ پلٹ کر دیکھ رہی تھی جب اسی وقت مبین اندر داخل ہوا۔ چچا جان کے لیے ٹفن پیک کر دیں۔ وہ اس کے ہاتھ میں تھامے لفافے کو عجیب سی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ شاید یونیورسٹی والوں نے رول نمبر سلپ بھیجی ہے، اس نے خواہ مخواہ وضاحت کی اور پھر لفافہ تھامے اندر بڑھ گئی۔ اس نے مبین کو ٹفن پیک کر کے تھمایا، پھر اپنے کمرے میں جا کر لفافہ کھولا۔ اندر چھوٹا سا خط تھا جس نے اس کی دنیا اتھل پتھل کر دی تھی۔ لکھا تھا، میرا نام سلطان ہے مگر میں آپ کا نام نہیں جانتا۔ بس اتنا کہوں گا کہ آپ جو کوئی بھی ہیں، آپ کو اس دن شادی میں دیکھا تو دل ہار بیٹھا تھا۔ یقین مانے پہلی بار ہارا ہوں، اور اب اپنے دل کی ہی نہیں اپنے گھر کی مکین بھی بنانا چاہتا ہوں۔ ہوٹل میں لفافے پر آپ کا ایڈریس نوٹ کر لیا تھا۔ یہ تو ہے یہ غیر اخلاقی حرکت، مگر معذرت خواہ ہوں، اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں تھا۔ پہلے بھی 2 بار آیا تھا۔ آنٹی نے دروازہ کھولا تو ایڈریس غلط ہے کا بہانہ بنا کر پلٹ گیا۔ خوش نصیبی سے آج آپ سامنے آئیں۔ موبائل نمبر لکھ دیا ہے۔ میں 3 دن تک انتظار کروں گا۔ اگر آپ کی جانب سے خاموشی رہی تو میں بھی اپنے دل کو سمجھا لوں گا کہ شاید پہلی محبت میرے نصیب میں نہیں ہے۔ اللہ حافظ۔ 3 دن میں یہ خط اس نے کوئی 300 بار پڑھا، مگر پھاڑ کر پھینکنے کی جرت نہ کر سکی۔ آخر شام میں اس نے کال ملا ہی لی۔ پہلی بیر پر ہی فون اٹھا لیا۔ سلطان سے بات کر کے اس کے تمام خوف فوراً چھو ہو گئے۔ وہ بہت سچا اور کھرا انسان تھا۔ اس نے 2 ٹوک الفاظ میں بتایا کہ وہ افیئر چلانے کے چکروں میں بالکل نہیں ہے۔ وہ سیدھا سادہ اپنے گھر والوں کو رشتے کے لیے بھیجے گا۔ وہ ابھی تک ایسا کر بھی گزرتا، مگر پہلے عاشق کی رائے لینا بھی ضروری تھی۔ وہ محبت میں بھی دوسرے فریق کی رضامندی کے احترام کا قائل تھا۔ اگر وہ رابطہ نہ کرتی تو وہ بھی مشکل سے ہی صحیح مگر دل میں محبت کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دفن کر دیتا۔ پھر آشی نے حیران ہو کر پوچھا کہ آخر اسے پہلی نظر میں اسے کیا اتنا اچھا لگا کہ اس نے اس کی ہمراہی کا فیصلہ کیا۔
سادگی اور معصومیت اس کا جواب تو ٹوک تھا۔ پھر اس نے بھی اس سے پوچھا کہ اسے بھی اس کی کس بات نے متاثر کیا جو اس نے تعلق جوڑنا چاہا۔ عاشی کا جواب بھی واضح اور ٹوک ٹوک تھا۔ سلطان، تمہارے لفظوں نے تصنیع سے پاک سچائی نے زمین و آسمان کے کلبے ملاتے وعدے وعید کے بغیر محبت کے اظہار نے میری رائے کو عزت دینے اور بس اتنا کافی ہے۔ آشو، وہ گمبھیر لہجے میں بولا، سلطان کا تعلق بھی اس کی طرح ایک مڈل کلاس فیملی سے تھا۔ اس کے باپ کا چھوٹا سا موٹر سائیکلوں کا شو روم تھا۔ یوں تو اس نے انجینئرنگ پڑھی تھی، مگر ملک میں جو نوکریوں کا حال تھا تو اس نے بھی مستقبل میں غالباً ابا کی دکان ہی سنبھالنی تھی۔ گھر میں ماں باپ کے علاوہ اس کی دو چھوٹی بہنیں تھیں، جن میں سے ایک کی نسبت طے تھی، دوسری کا مسئلہ کچھ اٹکا ہوا تھا۔ اس بیچاری کی تعلیم کم تھی اور شکل و صورت بھی واجبی سی تھی، بس اس کے لیے بھاگ دوڑ کی جا رہی تھی۔ اس کے بعد راستہ صاف تھا۔ اس کی اماں نے اسے مکمل اختیار دے رکھا تھا کہ وہ اپنی پسند سے اپنی جیون ساتھی کا انتخاب کر سکتا ہے، مگر فی الحال وہ دونوں بیٹیوں کو ٹھکانے لگانا چاہ رہی تھی۔ وہ ہوتا ہے نا، ماؤں کا عدم تحفظ کے اکلوتے بیٹے کو پہلے نہیں بیانا کہ کہیں ہاتھوں سے نہ نکل جائے۔ وہ سلطان کی محبت میں سرشار اور آسودہ سی رہتی۔ وہ بالکل بھی ڈیمانڈنگ نہیں تھا، نہ کبھی ملاقات کی خواہش، نہ بار بار رابطے پر اصرار، اور نہ ہی کوئی تصویر وغیرہ سینڈ کرنے کی فرمائش۔ اس نے خود ہی ایک آدھ بار کہا تھا، سلطان اپنی کوئی تازہ ترین پک تو بھیجو، تو وہ ہنس دیا، شکل دیکھ کر کیا کرو گی آشو؟ دل سے دل کی راہ ملی ہوئی ہو تو صورتوں کو تکنے میں کیا رکھا ہے؟ وہی ناک ہے، وہی آنکھیں ہیں، کان ہیں، وہی۔ اچھا بس بس، وہ ہنستے ہنستے لوٹ پوٹ ہو جاتی۔ امتحانات قریب آ چکے تھے۔ آج وہ سب سارا کے گھر آخری بار جمع ہو رہی تھی۔ اس نے اپنا نیا لون کا کرتا شلوار پہنا، گیراج سے گزرتے لگی۔ اچانک اوپر سے گندلے پانی کی بہوچار نے اسے بھگو دیا۔ اس نے خود سے اوپر دیکھا تو مبین پانی والی ٹنکی صاف کر رہا تھا۔ بتا نہیں سکتے تھے، مارے صدمے کے اس کی آنکھیں نمکین پانیوں سے بھر گئیں۔ کیا ہوا ہے؟ اماں باہر آئیں۔ یہ دیکھیں، میرے کپڑوں کا حشر، آخر اسے کب عقل آئے گی؟ وہ روحانسو ہو رہی تھی۔ تمیز سے بات کرو، میں نے ہی اسے کہا تھا کہ ٹنکی صاف کر دے، مگر اب میں سارا کے گھر کیسے جاؤں؟ وہ کہاں جانے والی نظروں سے اوپر بھیگی بلی بنے مبین کو دیکھ رہی تھی۔ صرف دوپٹہ ہی تو بھیگا ہے، لاؤ میں دھو کر ڈرائی کر دیتی ہوں۔ اماں نے اس کو ٹھنڈا کرنا چاہا تو وہ پاؤں پٹکتی اندر چلی گئی۔ کب امتحانات آئے اور کب گزر بھی گئے پتا بھی نہیں چلا۔ اب وہ فارغ تھی۔ اماں نے اس کے لیے رشتہ مہم بھی تیز کر دی تھی۔ سلطان سے اس کا بدستور رابطہ تھا۔ اس کی دوسری بہن کا رشتہ طے ہو چکا تھا۔ عنقریب دونوں کی شادیاں تھیں، پھر ان کی بھی منزل بھی قریب تھی۔ اس دن وہ اپنا لیپ ٹاپ کھولے بیٹھی تھی جب اماں کچھ کاغذ ہاتھ میں تھامے چلی آئیں۔ آشی، یہ داخلہ فارم تو فل کر دو اور ساتھ ہی اپنی بی ایس کی بکس بھی ڈھونڈ دو۔ وہ کیوں اماں؟ وہ اپنا مبین پڑھائی شروع کر رہا ہے۔ تمہارے ابا کا خیال ہے کہ اسے اپنی تعلیم بھی مکمل کرنی چاہیے۔ اچھا، اس نے فارم پر سرسری سی نظر ڈالی۔ میٹرک اور ایف اے میں نمبر تو اچھے لے رکھے ہیں اس نے۔ وہ کچھ
हैरान हुई। हाँ, बच्चा तो लायक था, बस माँ मर गई तो बाप दूसरी बीवी बच्चों में पढ़कर गाफिल हो गया। वो तो इसका चचा एक होटल में डिलीवरी बॉय भर्ती करवाने गया था। तुम्हारे अब्बा भी मिल गए वहां। इत्तेफाक से इन्होंने कहा, खानदान का बच्चा है, मेरे पास छोड़ दो, दुकान का हिसाब किताब देख लेगा। अब देखो, दुकान के साथ साथ घर के भी कितने काम देख लेता है। अम्मा के लहजे में सताइश थी। वो लापरवाही से फॉर्म फिल करने लगी। फिर एक शाम सुल्तान का मैसेज आया कि इसकी अम्मा ने इससे शादी की बात की तो इसने इसके बारे में सब कुछ बता दिया है और इन्हें कोई एतराज भी नहीं है। और अब वो चंद दिन तक रिश्ता लाने वाली है। वो खुशियों के हिंडोले में झूलने लगी थी। फिर चंद दिन तो क्या, एक एक करके कई दिन गुजर गए। कोई ना आया। वो रोज इंतजार करती, रोज मायूस होती। सुल्तान का मोबाइल भी मुस्तकिल बन जा रहा था। आपके मतलूबा नंबर से राब्ता मुमकिन नहीं है कि अल्फाज इसके कानों में सीसा घोलते। एक खौफनाक इंकशाफ इसके सामने था और वो नजरें चुरा रही थी। क्या वो भी मोहब्बत के नाम पर धोखा खा चुकी है? ये फरेब इसके नसीब में लिखा था। एड्रेस इसके पास मौजूद था। दिल चाहता था कि घर जाकर इसका गिरेबान पकड़े, मगर किस हैसियत से, किस रिश्ते से? जगह साई के सिवा मिलता क्या? सच कहा है कि मोहब्बत की हैसियत रिश्ते से होती है, और वो भी यही कहा करता था जो रिश्ता बनाते बनाते पलट गया। अम्मा ने एक आध बार इसकी उदासी का सबब पूछा भी तो इसने रिजल्ट की टेंशन बताकर मुतमईन कर दिया। इस दिन वो सालन बनाने लगी तो घी नहीं था। इसने अम्मा से कहा कि मुबीन से कहें घी ला दे। अब वो यहाँ कहाँ होता है? यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले चुका है, अपनी पढ़ाई करता है, साथ पार्ट टाइम जॉब भी कर रहा है। तुम्हारे अब्बा तो खर्चा उठाने के लिए तैयार थे, मगर वो खुददार बच्चा है, नहीं माना। अम्मा बता रही थी तो इसे भी एहसास हुआ कि इसने कई दिन से मुबीन को घर में देखा ही नहीं था। अपनी गुमसुम कैफियत की वजह से वो इसकी गैर मौजूदगी से लाइल्म रही। फिर इसने मोहल्ले के एक बच्चे से घी मंगवा लिया। ढेर सारे दिन मजीद से लग गए। एक उदास की शाम अचानक इसके मोबाइल पर सुल्तान की कॉल आने लगी। हेलो, कैसी हो? इसकी थकी थकी आवाज सुनाई दी तो वो फट पड़ी। जो इसके मुंह में आया वो बोलती चली गई। वो चुपचाप सुनता रहा। जब वो थक कर खामोश हुई तो वो फकत इतना बोला, मैं कहीं मसरूफ था। अब ये बताने के लिए फोन किया है कि शाम में अम्मी अब्बू आ रहे हैं। इसके साथ ही फोन बंद हो गया। इसके हाथ पांव फूल गए। इसकी समझ में नहीं आया रहा था कि अम्मा को कैसे बताए। जब गेट पर बेल हुई, इसका दिल उछलकर हलक में आ गया। अम्मा ने इसे गेट खोलने के लिए कहा तो वो नर्वस सी दरवाजे पर गई। अल्लाह करे वो ना हो। हुलिया भी अभी इतना बदतर है, मगर सामने वही दोनों थे। अंकल की शक्ल सुल्तान से बहुत मिल रही थी और आंटी को तो इस दिन इसने होटल में देख रखा था। वो दिल ही दिल में सुल्तान को सलावातें सुनाती इन्हें ड्राइंग में ले आई। दोनों मियाँ बीवी निहायत महज़्ज़ब तरीके से इसका रिश्ता तलब किया। सुल्तान की अम्मी ने इन दोनों की मोहब्बत की कहानी को बीच में लाए बगैर अम्मा से कहा कि इन्होंने इनकी दोस्त के बेटे की शादी पर आशी को देखा था तो फौरन ही अपने बेटे के लिए पसंद कर लिया था। मगर इस वक्त इनका बेटा जेर तालीम था और वो अपनी बच्चियों के लिए रिश्ते ढूंढ रही थी। अब फारिग
हैं तो इसी सिलसिले में आई हैं। अम्मा को इन दोनों मियाँ बीवी की इनकिसारी और साथ की बहुत भाई बेटे के वालिदैन होने की वजह से होने के बावजूद कोई गुरूर और कसर इनके रवैये में दिखाई नहीं दी। जाते जाते वो अपने हाँ आने की दावत दे गए थे। इसका तो मानो खुशी से बुरा हाल था, मगर सुल्तान ना जाने क्यों फोन बंद करके बैठा था। शायद इस दिन इसकी बकवास का बुरा मान गया था। कोई बात नहीं, वो बाद में इसे मना लेगी। अम्मा अब्बा ने जुम्मे के रोज इनके यहाँ जाने का प्रोग्राम तय किया। अगले दिन अब्बा को किसी जरूरी काम से बैंक जाना था। मुबीन इन्हें लेने आया तो वो इसे देखकर हैरान रह गई। वो तो सर का पैर बदल चुका था। जदीद तराश खराश का कुर्ता शलवार, नया हेयर कट, तालीम ने इसके चेहरे को एक एतमाद सा बख्श दिया था। वैसे तो इसने कभी कभी दरखुर इतना नहीं जाना था, मगर आज चूंकि वो इससे मुतासिर भी हुई थी और इसका मूड भी अच्छा था, इसीलिए चहक कर बोली, वाह मुबीन, तुम तो बिल्कुल बदल गए। शुक्र है अब तो गुलाबी जोड़ा भी नहीं पहना हुआ। वो भी बगैर शर्माए एतमाद से बोला, गुलाबी जोड़े तो सारे आंटी ने काम वाली के शौहर को दे दिए थे। अम्मा अब्बा तो खुश खुश थे, मगर वापसी पर बहुत खामोश से लगे। खास तौर पर अम्मा बहुत बुझी बुझी सी थी। इन्होंने कोई तबसरा ही नहीं किया। अब वो खुद से पूछती क्या अच्छी लगती। फिर इसने सोचा कि शायद अम्मा अब्बा किसी बहुत ज्यादा खुशहाल खानदान की तवक्को कर रहे थे, जबकि सुल्तान वाले तो इनकी तरह मिडिल क्लास थे। रात को वो चाय देने गई तो अम्मा अब्बा आहिस्ता आहिस्ता बातें कर रहे थे। लोग तो बहुत अच्छे हैं, निहायत शरीफ और सुलझे हुए हैं। लड़का भी अच्छा है, बरसरे रोजगार भी है। मगर अब्बा की आवाज सुनाई दी, हाँ आशिक अब्बा, बात तो फिर वही है। हमारी चांद सितारों सी बेटी है। अब कोई जोड़ भी तो हो। लोग क्या कहेंगे। इस पर हैरतों का पहाड़ टूट पड़ा। क्या इन लोगों को सुल्तान पसंद नहीं आया था? कहीं गलती से किसी और को तो नहीं देख लिया? फिर इसे ये याद करके हंसी आ गई कि अम्मा हर वक्त यही कहती रहती हैं कि वो अपनी प्यारी बेटी को शहजादों जैसे लड़के से बिहाएंगी। अब शायद सुल्तान इनकी पसंद के मियार पर पूरा नहीं उतरा था। हालांकि वो अच्छा खासा हैंडसम था, या शायद इसे ही मोहब्बत में इतना हूबहू दिखता था। वो इसी गुमगु में थी जब शाम में सुल्तान की कॉल आ गई। सुल्तान, पता नहीं अम्मा अब्बा इतने खामोश क्यों हैं? इसने अपना खदशा जाहिर किया। मुझे अंदाजा था। वो उदासी से हंसा, फिर अचानक बोला, आशी, कल कहीं मिले। इसने ऐसी फरमाइश पहले भी नहीं की थी। वो तो ऐसी मुलाकातों को अच्छा ही नहीं समझता था। वो भी चाहने के बावजूद इनकार ना कर पाई और मुकर्ररा वक्त पर रेस्टोरेंट पहुंची। वो इससे पहले मौजूद था। टेबल का रुख दूसरी जानिब था। इसे इसकी पुरुष नजर आ रही थी। वो सहज सहज कर कदम उठाती घूम कर सामने आई। सुल्तान, इसने तुरंत अपने मुंह पर हाथ रखकर अपनी बेसाख्ता चीख का गला घोटा। सामने सुल्तान तो नहीं, कोई और शख्स बैठा था। इसके चेहरे का एक हिस्सा ना जाने जला हुआ था या मसना हो चुका था। इसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। सिर्फ आंखें वही थी, काली, घूर काली, इसके अपने नसीबों की तरह काली। ये क्या हुआ सुल्तान? वो इसके सामने कुर्सी पर ढह सी गई। 2 महीने पहले एक्सीडेंट हुआ था। ज्यादा चोटें तो नहीं आई, मगर मोटरसाइकिल की टैंकी में पेट्रोल फुल भरा हुआ था तो इसमें आग भड़क उठी। चेहरा ज्यादा मुतासिर हुआ। वो बता रहा था, मगर वो सदमे से गुमसुम सुने गई। इसे देखने की तो ताब ही नहीं रही थी। दोनों के दरमियान
خاموشی کی چادر تنی رہی، لفظ گونگے ہو چکے تھے۔ کافی دیر بعد وہ ہمت کر کے جانے کے لیے اٹھی۔ وہ باوجود کوشش کے بھی ایک حرف اس کو تسلی یا امید کا نہ کہہ سکی۔ جب وہ جا رہی تھی تو سلطان ہمت کر کے صرف اتنا کہہ سکا، عاشی، خود کو کسی بھی فیصلے کے لیے مجبور نہ کرنا۔ اس کے الفاظ عاشی کے علاوہ کچھ فاصلے پر موجود کسی اور نے بھی سنے تھے۔ پھر اماں ابا کے ساتھ وہ بھی خاموش اور گمسم سی ہو گئی۔ ایک شام اداسی سے اپنے ناخن کتر رہی تھی جب اماں اس کے پاس آ بیٹھی۔ آشی بیٹا، مبین کے چچا نے بھی تمہارے لیے اس کا رشتہ ڈالا ہے۔ اس نے زخمی نظروں سے ماں کو دیکھا۔ وہ مبین کے بارے میں اس کے خیالات سے آگاہ تھی۔ بیٹا، اب وہ پہلے والا مبین نہیں رہا، بہت بدل گیا ہے۔ پھر گھر کا دیکھا بھالا لڑکا ہے۔ تمہارے ابو بھی رضامند ہیں۔ وہ نہ جانے کیا کیا کہہ رہی تھی۔ اس کے دل و دماغ میں تو عجیب سی جنگ ہو رہی تھی۔ قدرت نے یہ اس کے ساتھ کیسا مذاق کیا تھا؟ یہ کیسی آزمائش تھی؟ محبت کرنے والے دعوے تو بہت کرتے ہیں کہ ہم تو ایک دوسرے کی روح سے پیار کرتے ہیں، شکل و صورتوں میں کیا رکھا ہے، مگر جب وقت آتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ کون کتنے پانی میں ہے۔ وہ اس ادھیڑ بن میں تھی جب ویکینڈ گزرنے پر مبین چلا آیا۔ اس نے اس پر ذرا گہری نگاہ ڈالی۔ وہ واقعی بہت زیادہ بدل چکا تھا۔ گھر میں اب دبی دبی زبان میں اس کے اور کہیں رشتے کی بات چل رہی تھی۔ اس نے نہ تو واضح اقرار کیا تھا نہ انکار شچو پنچ میں تھی۔ صبح اماں کا بی پی لو ہو گیا تو انہوں نے اسے کہا کہ وہ مبین کو ناشتہ بنا دے۔ اس نے ناشتہ بنا کر آواز دی مگر وہ شاید مصروف تھا۔ کافی دیر بعد وہ خود ہی ٹرے میں ناشتہ لیے دروازے تک آئی۔ ابھی اندر جانے ہی لگی تھی جب وہ فون پر غالباً اپنے چچا سے باتیں کرتا سنائی دیا۔ اپنا نام سن کر ٹھٹک گئی۔ چچا جان، میں کب کہہ رہا ہوں کہ آشی اچھی لڑکی نہیں ہے؟ وہ تو بہت اچھی لڑکی ہے، مگر چچا جان وہ تو کسی اور کو پسند کرتی ہے۔ میرا تو خیال تھا کہ وہ خود ہی آگے بڑھ کر انکار کر دے گی، مگر اس نے ایسا نہیں کیا۔ چچا جان، ساتھی تو ہر حال میں ساتھ نبھانے والا ہوتا ہے، راستہ بدلنے والے لوگ مجھے پسند نہیں۔ اس کی باتیں سن کر اس کا دماغ دھک سے اڑ گیا۔ وہ اس کی خاموشی کو نہ جانے کیا سمجھا تھا۔ شاید وہ اس کی اور سلطان کی کہانی کو جانتا تھا۔ اس دن ہوٹل میں بھی وہی موجود تھا۔ اس نے نکلتے وقت اس کی جھلک دیکھ لی تھی۔ وہ ٹرے اٹھائے سیدھی اس کے سامنے جا پہنچی۔ تمہیں کسی نے کہا کہ میں راستہ بدلنے جا رہی ہوں؟ اس نے کڑے تیوروں سے اسے گھورا۔ وہ بھی اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بے خوفی سے دیکھتا رہا۔ اس کا مزید پارا چڑھ گیا۔ ایک آدھ بار تم سے ہنس کر جو بات کر لی تو تم سمجھے کہ میں تم پر فدا ہو چکی ہوں۔ میرا راستہ آج بھی وہی ہے جو پہلے تھا۔ وہ کھڑاک سے دروازہ بند کر کے باہر نکل گئی تھی۔ اماں، مجھے سلطان سے ہی شادی کرنی ہے۔ اگلے دن اس نے ٹھوس لہجے میں کہا۔ بیٹا، تم نے اسے دیکھا ہوا نہیں ہے، اسی لیے کہہ رہی ہو۔ اماں، میں نے اسے دیکھا ہوا ہے، پہلے بھی اور اب بھی۔ کچھ بھی چھپانا بیکار تھا۔ اس نے الف سے لے کر یہ تک تمام کہانی سنا دی۔ جب خاموش ہوئی تو اماں اس کے دونوں ہاتھ تھام کر دھیرے سے بولی، عاشی جانو، بے شک سلطان اپنی ذات میں ایک ہیرا ہے، مگر ہم بھی انسان ہیں اور اسی دنیا اور معاشرے میں رہتے ہیں۔ جذباتی فیصلے نہ کرو، تم تھک جاؤ گی میری بچی۔
ٹھیک کہا اماں آپ نے کہ ہم بھی انسان ہیں، مگر خلوص وفا جیسے الفاظ بھی ہم دونوں کے لیے بنے ہیں۔ آپ فکر نہ کریں، میں راستہ بدلنے والوں میں سے نہیں ہوں اور نہ پلٹ کر دیکھنے والوں سے۔ ساحل سمندر پر گلابی سی شام اتر رہی تھی۔ ٹھنڈی ہوا کے جھونکے فضا کو خوشگوار بنا رہے تھے۔ ابھی کل ہی تو ویکینڈ تھا، اسی لیے آج رش بڑا نام تھا۔ وہ دونوں ایک چٹان کی آڑ میں آس پاس بیٹھے تھے۔ کچھ فاصلے پر ان کے دونوں بچے ریت سے کھیل رہے تھے۔ عاشق کی زلفیں اڑ اڑ کر سلطان کے کندھے کو چھو رہی تھی۔ ہائے اللہ، میں کیچر لانا بھول گئی۔ اس نے انہیں سمیٹتے ہوئے سلطان کے چہرے کے کو محبت باش نظروں سے دیکھا۔ ہر بار دیکھنے پر اس کا نرم خواہ چہرہ اسے وہی سکون اور خوشی دیتا تھا جو اس کو اندر تک سرشار کر دیتی تھی۔ اب تو کئی آپریشنز کے بعد اس کا چہرہ پہلے سے کافی بہتر ہو گیا تھا، مگر پہلے والا تو نہیں ہو سکتا تھا۔ اسے کوئی ملال بھی نہیں تھا، وہ بہت خوش تھی۔ دنیا والے ان کو دیکھ کر عجیب سے کامنٹ پاس کرتے، دکھی کر دینے والی اور اذیت ناک، مگر اسے کوئی پرواہ نہیں تھی اور نہ ہی اس نے کبھی سلطان کو کرنے دی تھی۔ اماں نے ٹھیک کہا تھا، سلطان واقعی ہیرا تھا۔ اماں نے بھی بھانپ لیا تھا اور پھر اس کے فیصلے کی زیادہ مخالفت نہیں کی تھی۔ آج وہ اپنی جنت میں خوش تھی۔ چلیں، سلطان نے محبت سے کہا۔ وہ اس کے بازو کا سہارا لے کر اٹھی۔ سلطان نے دونوں بچوں کو پکارا اور وہ سب اپنی گاڑی کی سمت چل دیے۔ جب وہ نکل رہے تھے تو مبین بھی ایک ماڈرن سی لڑکی کا ہاتھ تھامے اندر آ رہا تھا۔ اس خوش باش فیملی کو دیکھ کر اس نے جوش و خروش سے ہاتھ لہرایا۔ جواباً انہوں نے بھی ہاتھ لہرائے۔ سب کو اپنے اپنے نصیب کا مل چکا تھا اور ہر کوئی اس سے خوش تھا۔ وفا اور خلوص کبھی رائے گاہ نہیں جاتے، یہ وقت نے ثابت کر دیا تھا۔ ختم شد۔ تو ڈیئر ریڈرز، آپ لوگوں کو یہ کہانی کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک نیو اسٹوری کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔